شبِ تنہائی میں سجدوں کی کمائی ایک طرف سجدوں اسے ہر نعمت مل جاتی ہے جو طرف نبی کے آتا ہے ہر روز شب تنہائی میں تیری دہت کا کریا بستی بستی جو تیری نا سناتا ہے ہر روز شب تنہائی میں صرف دو اشعار اس لیے کہ حضرت صاحب تشریف رکھتے ہیں ہم نے ان کو مدعو کیا ہے اور ہم ان کو چاہتے ہیں جلد از جلد ان کو مائک دیا جائے اور یہ ہم نے اپنے مستفیض کو مائک میں کلام سے منقبت کے دو اشعار ہایا